दावत से दामन इस्लाम में दाखिल होते हैं। उनके चचा ने उन्हें कच्ची खाल में लपेट करके धुनियां दी कि इस्लाम से मुनहरिफ हो जाओ, लेकिन हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान डटे रहे और इस्तिक़ामत के साथ इस्लाम पर गामज़न रहे, और अल्लाह ने उनको फिर जो शानें दी, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर अलैहिस्सलाम के दौर तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि किसी के निकाह में किसी नबी की दो साहबजादियां आई। ये एजाज सिर्फ हजरत उस्मान गनी को नसीब हुआ रदी अल्लाह ताला अन्हो। हुजूर की दो शहजादियां हजरत उस्मान गनी के निकाह में आई, यके बाद दीगरे, तो इस वजह से उन्हें ज़ुन्नूरैन, दो नूरों वाला कहा जाता है। अल्लाह ताला ने हजरत उस्मान गनी के माल से इस उम्मत को बहुत तक़वियत अता की। तहरीक इस्लाम के लिए जिन लोगों ने माली वसाइल पेश किए, उनमें नमाया नाम हजरत सैयदना उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हो का है। आका करीम अलैहिस्सलाम के कहने पे उन्होंने जितनी जरूरत पड़ी उतना माल पेश कर दिया। ग़ज़वा तबूक का मौका आया तो हुजूर ने तहरीस दिलाई, तो उन्होंने कहा हुजूर मैं 300 ऊंट पेश करता हूँ माँ साजो सामान के। तो हुजूर ने फिर तहरीस दिलाई तो फिर खड़े हो गए, फिर तहरीस दिलाई तो फिर खड़े हो गए, और जो हुजूर कहते रहे वो पेश करते रहे। बेरे रूमा की कहानी आई, जब मदीना तुल मुनव्वरा में हिजरत करके आए तो मुसलमानों के लिए कोई मीठा पानी दस्तयाब नहीं था। करीब 3 बाग बेरे रूमा था, एक यहूदी की मलकियत था, वो महंगे दामों देता और मुसलमानों की मजबूरी से और ज्यादा फायदा हासिल करता। गरीब मुसलमान थे, घर बार छोड़ के गए थे, पानी भी मोल का खरीदे और वो भी महंगे दामों, फिर यहूदी के नखरे उस पे अलग। हुजूर ने फरमाया कोई है जो मुसलमानों के लिए पानी का इंतजाम करे? उस्मान रज़ी अल्लाह ताला ने अर्ज़ की हुजूर ये जिम्मेदारी मेरी डायरी बेरे रूमा आज भी वक्फ है, और इसकी जितनी भी जायदाद है, अमलाक है और इर्द गिर्द जो मजरा है, ये बागात हैं, बाकायदा आज भी हजरत उस्मान गनी के नाम का बैंक में अकाउंट खुला हुआ है, और इसकी सारी कमाई उनके नाम जमा होती है और फिर नेकी के कामों के अंदर सरफ होती है। उस्मान गनी का वो वक्फ आज भी जारी है और उससे दुनिया आज भी फैज पा रही है। मस्जिद नबवी में जब लोगों का वजूद बढ़ा तो हुजूर ने फरमाया कि कौन है इसकी तौसी करे? हजरत उस्मान गनी ने कहा हुजूर ये जिम्मेदारी मैं अपने जिम्मे लेता। तो राह खुदा में खर्च करने की बाबत आई तो उस्मान का अंदाज ही निराला था, और फिर हया जो उनका एक ऐसी पहचान है कि जो उनकी नमाया शान है। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह ताला अन्हु का जब आखिरी वक्त आया तो आप जानते उनका पानी बंद कर दिया गया था, मदीने पर पलवाइयों ने कब्जा कर लिया, और 40 दिन तक हजरत उस्मान गनी पर पानी बंद रहा, घर में महसूर हो गए। 40वें दिन जिस दिन शहादत होती है उस दिन आपने सर अनवर बाहर निकाला और लोगों से कहा कि लोगों, जिस वक्त मस्जिद नबवी की जगह तंग हो गई थी और रसूल करीम ने कहा कोई है जो मस्जिद नबवी की तोसी करे, तो किसने तोसी की थी? तो कुछ लोग मौजूद थे, उन्होंने कहा कि आपने। कहा आज मुझे उस मस्जिद में 2 नफल पढ़ने की इजाजत भी नहीं है। फिर उसके बाद आपने फरमाया लोगों, जब मदीने वालों को पानी नहीं मिल रहा था और मुहाजिरीन को यहूदी महंगे दामों पानी दे रहे थे, तो कौन था जिसने बेरे रूमा खरीदा और वक्फ किया रब के नाम पे? तो लोगों ने कहा उस्मान आपने। तो कहा आज मुझे 2 घूंट उस कुएं से दस्तयाब नहीं। और फिर आप नीचे आ गए और कुरान मजीद की तिलावत करने लगे। और जब हजरत उस्मान गनी को शहीद किया गया 40 दिन प्यासा रखने के बाद, तो उस वक्त आप कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे और आपका खून कुरान मजीद की इस आयत पे गिरा, फसा यकफीकहुमुल्लाह, और हजरत उस्मान गनी शहीद हो गए। इमाम मजलूम जुल्मन आप शहीद किए गए। कल कयामत के दिन उस्मान गनी तिलावत करते उठाए जाएंगे। अल्लाह ताला हजरत उस्मान गनी की रूह की बरकतें हमारे मन में उतार दे। जब हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुहासरा कर लिया गया और ये खिलाफत का आखिरी आपका दौर है, 82 साल की उम्र थी उस वक्त आप, और ये तारीख का दर्दनाक बाब है कि हजरत उस्मान गनी पर 40 दिन तक पानी बंद रहा। वो एक मंसूबा था, 3 लोग 3 मुख्तलिफ शहरों से चले, मिस्र से, कूफे से और बसरे से, 1,000 आदमी लेकर, और मदीना तुल मुनव्वरा में पहुंच करके हजरत अली मुर्तजा से मिले, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा से मिले।
किबार असहाब से मिले। तो जो उन्होंने कहा तो इन्होंने उनको कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं, फरमाइश करके वापस भेज। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर अकरबा परवरी का इल्जाम आयद किया था। तो इन्होंने कहा कि कोई ऐसी बात नहीं है। फिर ये था कि आपने कम उम्र गवर्नर, कम उम्र लोग मुकर्रर। तो हजरत उस्मान ने कहा कि हजरत उसामा भी तो कम उम्र थे, हुजूर ने उनको अगर मुकर्रर किया है तो ये तो मिसाल हमारे सामने मौजूद है। लेकिन ये एक मंसूबा था, उस मंसूबे के तहत 3 जगहों से लोग आए थे। वो 3 दिन की मुसाफत के बाद फिर तीनों वापस आ गए। तो ये एक सवालिया निशान है कि तीनों क्यों वापस आ गए, कोई एक तो ना आता ना। तो ये सब तयशुदा मंसूबा था। और फिर उन्होंने मदीनतुल मुनव्वरा को घेर दिया और जिस तरह से बलवाइयों ने हालात पैदा कर दिए। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो शहर मदीना से बाहर तशरीफ ले गए थे और अपने बेटों इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हजरत उस्मान गनी के दरवाजे पर मुकर्रर किया था कि उनको जरा ना पहुंचने दे। अब 700 सहाबा इजाजत तलब कर रहे हैं कि आप इन बलवाइयों से निपटने का में जो है वो इजाजतनामा मरहमत करें। और बहुत सारे लोग तो हज पे जा चुके हैं। 18 ज़िलहज का वाक़या है जब आपकी शहादत हुई, तो वो हज पे जा चुके हैं। तो जो यहाँ मौजूद है वो इजाजत तलब कर रहे हैं। लेकिन हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि नहीं, मैं ऐसी इजाजत नहीं दूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हरम शहर मदीना लोगों के खून से नालाजार हो, ये मैं इसको गवारा नहीं करता। अफवाज मौजूद है और दुनिया की तारीख में आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि इतनी बड़ी हुकूमत किसी के पास हो और वो खुद घेर लिया जाए, उसका पानी भी बंद हो जाए और वो हुक्म दे कि नहीं मेरे लिए आप एक कतरा भी खून नहीं बहाएंगे। बल्कि आपके गुलामों ने जब तलवारें उठा ली तो आपने फरमाया कि मेरा हुक्म है कि तुम तलवारें नीचे रखो, बल्कि मैं तुम्हें ये ऑफर देता हूं कि जो गुलाम लड़ेगा नहीं और ये मेरे से अहद करता है वो आज़ाद है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हालांकि ये पढ़ने पढ़ाने वाले लोग थे, तालीम व ताल्लुम से इनका ताल्लुक था, लेकिन वो भी तलवार लेके हज़रत उस्मान गनी के दफा में आ गए। लेकिन हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी हज़रत उस्मान गनी रोक देते। मालिक बिन उश्तर कहने लगा कि हम आपकी दस्तबरदारी के ख्वाह हैं, आप खिलाफत से दस्तबरदारी इख्तियार कर लीजिए। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस जानिसार सहाबी ने हज़रत उस्मान गनी ने फरमाया ये नहीं हो सकता। दस्तबरदार क्यों नहीं हुए? लगता था ये सबसे ज्यादा आसान था। लेकिन हुजूर ने इरशाद फरमाया था, ए उस्मान, तुम्हें अल्लाह एक कमीज पहनाएगा, लोग उसको उतारना चाहेंगे, तुम कभी ना उतारना। तो इससे मुराद खिलाफत की कमीज और उनकी शहादत की खबर भी अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने दी थी। और अगर आप दस्तबरदार हो जाते तो ये एक खिलौना बन जाता, बाजीचा बन जाती खिलाफत। चंद आदमियों के प्रेशर से खिलाफत से दस्तबरदारी करना पड़ती। अच्छा, एक ये सवाल भी पैदा होता है, चंद बागी थे, उनको किस तरह कुचल दिया जाता। लेकिन हजरत उस्मान गनी ये नहीं चाहते थे। एक तो ये कि मदीने की हुर्मत पामाल ना हो, और दूसरा पूरे आलम इस्लाम को आग लगाने का जो मंसूबा था, 3 मुख्तलिफ शहरों से 1-1 हजार आदमी लाया गया एक मंसूबे के तहत, और उन्हें लाशें चाहिए थी। और जो उनके पीछे काम कर रहे थे नादीदा हाथ, उनका मंसूबा यह था कि यहां से मुख्तलिफ सिमतों में, ये तीनों शहर मुख्तलिफ सिमतों में थे, तीनों सिमतों में जब लाशें जाएंगी तो पूरे आलम इस्लाम को हम जो है वो खाना जंगी की आग में धकेल सकेंगे। तो हजरत उस्मान गनी इन साजिशों से आगाह थे। तो सबसे आवन और आसान ये था कि कुर्बानी पेश कर दी जाए। और फिर उन्होंने सुन भी रखा था कि 2 शहीद हैं, शहीद तो उन्होंने बहरहाल होना है, तो लिहाजा मैं खिलाफत से दस्तबरदार भी नहीं हूँगा और शहर मदीना की हुर्मत भी पामाल नहीं होने दूंगा। और तीसरी बात यह है कि मैं खुद मजलूम शहीद कर दिया जाऊं। तो आपने ये गवारा कर लिया। तो 18 ज़ुल्हज था, जुमे का ही दिन था, और हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रोजे से थे। असर का वक्त था, कुरान मजीद की तिलावत कर रहे थे। हजरत इमाम हसन, इमाम हुसैन और हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर और दीगर लोग आपके दरवाजे पे पहरा दे रहे थे। लेकिन बागी पिछले घर से दीवार फलांग के आपके घर में दाखिल हुए और तलवार से वार किया। आपकी ज़ौजा हजरत नाइला आगे बढ़ी और हाथ से रोकना चाहा, आपकी उंगलियां कट गई। फिर दूसरा वार किया तो हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दायां हाथ कट के गिर गया। हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अफसोस किया और कहा कि तुमने वो हाथ काट दिया जिससे मैं वही की किताबत किया करता था। फिर उसके बाद आप पर 9 वार किए गए और आपको शहीद कर दिया गया।
اور آپ کا خون قرآن مجید پڑھتے ہوئے اس آیت پہ گرا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلوم شہید کیے گئے، بھوکے اور پیاسے شہید کیے گئے، ظلماً شہید کیے گئے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور فتنوں کا ذکر کر رہے تھے کہ فتنے ہوں گے، بہت بڑے فتنے ہوں گے. تو ایک شخص نے چادر اوڑی ہوئی تھی اور وہ مجلس واعظ کے قریب سے گزرا جہاں حضور کچھ ارشاد فرما رہے تھے. تو آقا کریم نے اشارہ کر کے کہا اس دن یہ شخص حق پہ ہوگا. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں اٹھا اور جا کے دیکھا تو وہ حضرت عثمان تھے. تو میں نے حضرت عثمان کے چہرے کو پکڑ کے تھوڑا سا حضور کی جانب کیا اور میں نے کہا حاضا حضور یہ اللہ کے محبوب، میں ہاں یہی. جب فتنے ہوں گے تو فرمایا یہ حق پہ ہوگا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کی راہوں کے مسافر جنہیں حضور کی زبان سے شہید کہا گیا، اور شہید کسی کا انجام ہوتا ہے. تو حضور نے فرمایا یہ شہید ہوگا. شہید وہی ہوتا ہے جو بحالت ایمان اس دنیا سے راہ خدا میں اپنی جان قربان کرے. فرمایا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ. اے پہاڑ رک جا، تو جانتا نہیں تیرے اوپر اللہ کا ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظمتوں کے مینار. اللہ اکبر. تو یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کارنامہ تھا کہ آپ نے اپنی جان پیش کر کے امت کو جو ہے وہ فتنوں سے محفوظ کر لیا اور امت کو بچا لیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کروڑوں رحمتیں، کروڑوں سلام. ہم آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں، عقیدتوں کا خراج پیش کرتے ہیں. حضور کی خدمت میں ایک جنازہ لایا گیا اور حضور سے عرض کی گئی حضور اس شخص کا جنازہ پڑھا دیجئے. تو حضور نے انکار کر دیا کہ میں جنازہ نہیں پڑھاؤں گا. تو صحابہ نے عرض کہ یا رسول اللہ کبھی ماضی میں ایسا نہیں ہوا، جب بھی کوئی جنازہ لایا جاتا ہے تو آپ جنازہ پڑھا دیتے ہیں اور آپ نے آج انکار کر دیا. تو فرمایا یہ شخص میرے عثمان سے بغض رکھتا تھا اور اس کو اللہ نے بھی اپنی رحمتوں سے محروم کر دیا. حضور نے اس شخص کا جنازہ نہیں پڑھایا جو مبغض عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ. تو اب آپ اندازہ کیجئے وہ کتنا بدبخت شخص ہے جو حضرت عثمان سے بغض اور دشمنی رکھتا ہے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے محبوب علیہ السلام نے کتنی خوبصورت ارشاد فرمائی میں اس سے حیا کیوں نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے. یعنی عثمان غنی وہ ہیں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، اور جو عثمان غنی کا حیا نہیں کرتا اس سے بڑا بے حیا کون ہو سکتا. حاکم نے مستدرک کے اندر روایت ذکر کی ہے کہ بہت سارے صحابہ حضور کی بہت ساری خوبیوں کے مظہر تھے، اور سب سے زیادہ حضور کے خلق کے مشابہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. اور خلق میں سب سے اونچا درجہ حیا کا ہوتا ہے. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا کے اس مقام پہ فائز المرام تھے جو انہی کا مقصوم تھا. اللہ ہمیں حضور کے اہل بیت، حضور کے اصحاب، بلکہ حضور کے در کی مٹی کی تعظیم بھی نصیب کرے. اقبال نے کہا تھا خاک طیبہ از دو عالم خوش ترست، آن خنک شہرے کے آنجا دل برست. ہمیں تو طیبہ کی مٹی بھی اچھی لگتی ہے اس لیے کہ وہاں محبوب جو رہتے. تو محبت تو اس چیز کی متقاضی ہوتی ہے، محبوب کی راہوں کو بھی سلامی پیش کی جائے. تو جو حضور علیہ السلام کے ساتھ منسوب اتنی وقی نسبتیں ہیں ان کا احترام کیوں نہیں کریں گے. تو حضرت عثمان غنی تو داماد رسول ہیں، حضرت عثمان غنی تو ذوالنورین ہیں، حضرت عثمان غنی تو حضور علیہ السلام کے محبوب اور حضور علیہ السلام کے پیارے ہیں. ان کو جنت کی بشارت دی گئی ہے، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، 4 جلیل القدر خلفاء میں ان کا نام شامل ہے. اور پھر حضور کی 2 صاحبزادیاں ان کے نکاح میں آقا کریم نے ان کو شہید خود قرار دیا. اور میرے اور آپ کے آقا و مولا نے کہا آج کے بعد کوئی عمل عثمان کو نقصان نہیں دے گا، اور کہا عثمان سے میں حیا کیوں نہ کروں، اس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کر. ایک دن حضور گھر میں تشریف فرما تھے اور نیم داراز تھے، لیٹے ہوئے تھے، اور آپ کی مبارک پنڈلی سے کپڑا ہٹا ہوا تھا. مرد کا پردہ گھٹنوں سے لے کر کے ناف تک ہے. فاستاذن ابو بکر فاذن لہ. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، حضور نے کہا جائیے. وهو تلك الحال، اور آقا کریم اسی حالت میں بیٹھے ہوئے تھے. فتحدث، وہ بیٹھے اور حضور سے ہم کلام ہوئے. ثم استاذن عمر، پھر حضرت عمر آئے، انہوں نے اذن طلب کیا. تو حضور نے کہا جائیے، اور حضور اسی حالت میں تشریف فرما رہے. فتحدث، وہ بھی بیٹھے اور گفتگو چلتی رہی. ثم استاذن عثمان، پھر حضرت عثمان کی آواز آئی حضور میں اندر آ سکتا ہوں. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور سیدھے ہو کے بیٹھ گئے. وصب ثیابہ، اور جلدی جلدی اپنی پنڈلی کے اوپر کپڑا ڈال دیا. جب یہ لوگ چلے گئے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، حضرت عثمان بھی،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم چلے گئے. قالت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ فرماتی میں نے کہا حضور ابو بکر آئے تو آپ بیٹھے رہے، جنبش نہیں کی، کپڑا سیدھا نہیں کیا. حضرت عمر آئے تو آپ اسی حالت میں رہے اور باتیں چلتی رہی. لیکن جب عثمان آئے تو پھر آپ ایک دم اپنا کپڑا سیدھا کرنے لگے اور اٹھ کے بیٹھ گئے. تو سنو میرے حضور نے کیا جواب دیا. کہا میں اس سے حیا نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. کتنا بد نصیب ہے جو حضرت عثمان غنی پہ زبان درازی کرتا ہے. یہ عثمان وہ ہیں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اللہ اکبر. یہ عظمت حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر 40 دن تک پانی بن رہا. اپنے گھر میں معصور ہو کے رہ گئے، سخت اذیتیں کاٹیں. شہادت سے قبل آپ کی مبارک داڑھی کھینچی گئی، آپ کو اذیت پہنچائی گئی، اور آپ کی اہلیہ کے سامنے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کے پیارے صحابی ہیں. حضور کی 2 صاحبزادیاں یکے بعد دیگر حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نکاح میں آئیں. آپ کے بہت سارے نمایاں وصف ہیں جن میں حضور کا 2 مرتبہ داماد بننا، اور پھر فرمایا اگر میری اور بھی صاحبزادیاں ہوتی تو میں عثمان سے نکاح کر دیتا. اور پھر ذوالہجرتین 2 ہجرت حبشہ کی جانب اور مدینہ المنورہ کی جانب. پھر شہادت کا اعزاز اولین مسلمانوں میں ان کا شمار ہے، 10 مبشرہ میں ان کا شمار ہے. 4 خلفائے راشدین کے اندر ان کا 3را نمبر ہے. جمع قرآن اور نشر قرآن کی سعادت اللہ نے ان کے حصے میں رکھی. آپ کے اوصاف میں سے 2 وصف بہت نمایاں ہیں. ایک تو آپ کا سخی ہونا، دوسرا آپ کا وصف نمایاں حیا تھا. تو آج حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ان صفتوں کو، حیا کو اپنے کلچر میں فروغ دینے کی ضرورت ہے، اپنی معاشرت میں فروغ دینے کی ضرورت ہے. ایک مرد ہو کے اتنا حیادار، تو پھر عورت ہو کر حیا کی چادر پھاڑ دے اور وہ اس کو آزادی کا نام دے تو اس سے وہ نسوانیت کا نور رخصت ہو گیا. اقبال نے کہا تھا جس علم کی تاثیر سے زن ہوتی ہے نازن، کہتے ہیں اسی علم کو ارباب نظر موت. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا اور سخاوت کے بہرے بے قراں تھے. بزرگوں کی سیرت اس لیے بیان کی جاتی ہے کہ ان کے نقوش پاک کو اختیار کرنے کا جذبہ پیدا ہو. ان کا ذکر کرنا اس امت پر قرض ہے، اور ان کی محبت اور ان کا پیار اس امت کے رگ و ریشہ کے اندر محو نفوذ ہونا چاہیے. حضرت ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مرویات سے ہے. امام مسلم نے اپنی صحیح میں اس کو روایت کیا ہے. قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مضطجعا فی بیتہ کاشفا عن فخذیہ او ساقیہ. کہتے ایک دن حضور اپنے گھر میں تشریف فرما تھے اور حضور کی پنڈلی سے کپڑا ہٹا ہوا تھا. جب انسان گھر میں ہوتا ہے تو بے تکلف بیٹھا ہوتا ہے. مرد کا ستر عورت گھٹنوں سے لے کر کے ناف تک ہے. اتنی جگہ کو چھپانا واجب اور ضروری ہے. اس کے بعد اس کا پیٹ ہے، اس کا سینہ ہے، پشت ہے، بازو ہے، پھنڈلیاں ہیں، سر اور اس کا چہرہ ہے. یہ ستر عورت میں شامل نہیں. تو ستر عورت صرف گھٹنوں سے لے کر کے ناف تک کی جگہ ہے. اس کے علاوہ گھر میں بندہ بے تکلف بیٹھا ہو کہ بعض بات آپ گھر میں سے تہ بند باندھ لیتے ہیں اور بنیان پہن لیتے ہیں تو ایسا ہو جاتا ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے تو حضور کی پنڈلیوں سے کپڑا ہٹا ہوا تھا اور حضور لیٹے ہوئے تھے. فاستاذن ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ واذن له وهو تلك الحال. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ دروازے پر آئے، دستک دی، حضور سے اجازت مانگی. حضور نے فرمایا آ جاؤ. تو وہ اندر آ گئے. حضور اسی حالت میں لیٹے رہے کہ پنڈلی سے کپڑا ہٹا تھا اور حضور نیم دراز تھے. ثم استاذن عمر، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دستک دی اور اجازت چاہی. تو فاذن له وهو كذلك، تو حضور نے کہا آ جاؤ، اور حضور ایسے ہی لیٹے رہے کہ حضور کی پنڈلی سے کپڑا ہٹا رکھا. فتحدث، تو یہ بیٹھ کے باتیں کرنے لگے. ثم استاذن عثمان، پھر حضرت عثمان نے حضور سے اجازت مانگی. فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور لیٹے تھے، اٹھ کے بیٹھ گئے.
वसव्वा स्याबहु, और जल्दी जल्दी पिंडी पर कपड़ा करने लगे। फलम्मा खरजा कालत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जब सारे चले गए तो हज़रत आयशा हुज़ूर की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज की, दखल अबू बकर फलम तहतशा लहू वलम तुबाले, हुजूर अबू बकर आए तो आप उठ के नहीं बैठे, आपने कोई परवाह नहीं की, कपड़ा हटा रहा। सुम्मा दाखिल उमर, फिर हजरत उमर आए, फलम तहतशा लहू वलम तुबाले, आपने कोई जुम्बश नहीं की है और आपने कोई खास परवाह नहीं की है, ऐसे लेटे रहे, कपड़ा हटा रहा। सुम्मा दाखिल उस्मान, फिर हजरत उस्मान आए, फजलस्ता वसव्वैता स्याबका, तो आप उठ के बैठ गए और आपने कपड़ा पिंडली के ऊपर सीधा कर लिया। फ़क़ाल, तो हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, अला अस्तही मिन रजुलिन तस्तही मिनहुल मलाइका, आयशा मैं उससे हया न करूं जिससे अल्लाह के फरिश्ते भी हया करें। अल्लाह अकबर। ये है हजरत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु। हजरत अब्दुर्रहमान बिन खब्बाब रिवायत करते, मैं हुजूर की खिदमत में हाजिर था कि आका ने जैश उसरा के बारे में लोगों को तरगीब दी। ये ग़ज़वा तबूक को जैश उसरा कहते हैं क्योंकि ये एक लंबा सफर था और गर्मियों का सफर था और बड़ी मुश्किल में ये सफर तय किया गया, इसलिए इसको जैशुल उसरा, तंगी वाला लश्कर कहा जाता है। तो फरमाते हैं जब जैश उसरा का मौका आया तो मैं मौजूद था, तो हुजूर ने लोगों को उभारा, तहरीस दी, तरगीब दी कि लोग राह खुदा में माल खर्च करें। जब हुजूर ने लोगों को फंड की तरगीब दी तो हजरत उस्मान उठ के खड़े हो गए और अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे ज़िम्मे 100 माँ साजो सामान के मैं पेश करूँ, 100 पेश करूँगा, साजो सामान के समेत पेश करूँगा। क्योंकि ज़रूरत ज़्यादा थी, फिर हुजूर ने दोबारा फिर इस पर तरगीब दी। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फिर खड़े हुए, हुजूर मेरे ज़िम्मे 200 ऊँट रहे, साजो सामान समेत पेश करूँगा। अच्छा, ज़रूरत और ज़्यादा थी, हुजूर ने फिर उभारा और कहा कि लोगों इतना तवील फासला तय करके लश्कर में जाना है, उसके लिए फंड चाहिए, कोई है जो पेश करे। तीसरी मरतबा फिर हजरत उस्मान खड़े हो और अर्ज की, या रसूलल्लाह मेरे ज़िम्मे 300 ऊँट रहे, उनके सारो सामान समेत मैं पेश करूंगा। अल्लाह अकबर। तो रावी कहते हैं हुजूर मिंबर से नीचे तशरीफ ले आए, हुजूर मिंबर से नीचे तशरीफ ले आए और हुजूर ये बार बार फरमा रहे थे, उस्मान को अब कोई फर्क नहीं पड़ता कि इसके बाद कोई अमल ना करे। अल्लाह अकबर। यानी एक ऐसा नफली अमल किया है कि ये उनकी दुनिया आखिरत की किफायत कर गया, बेहतर होगा। अल्लाह अकबर। जब हजरत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मुहासरा कर दिया गया और ये खिलाफत का आखिरी आपका दौर है, 82 साल की उम्र थी इस वक्त आप, और ये तारीख का दर्दनाक बाब है कि हजरत उस्मान गनी पर 40 दिन तक पानी बंद रहा। वो एक मंसूबा था, 3 लोग 3 मुख्तलिफ शहरों से चले, मिस्र से, कूफे से और बसरे से, 1,000 आदमी लेकर, और मदीनातुल मुनव्वरा में पहुंच करके हज़रत अली मुर्तज़ा से मिले, उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा से मिले, किबार असहाब से मिले। तो जो उन्होंने कहा तो इन्होंने उनको कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं, फरमाइश करके वापस भेज। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर अक़रबा परवरी का इल्ज़ाम आयद किया था, तो इन्होंने कहा कि कोई ऐसी बात नहीं है। फिर ये था कि आपने कम उम्र गवर्नर, कम उम्र लोग मुकर्रर, तो हज़रत उस्मान ने कहा कि हज़रत उसामा भी तो कम उम्र थे, हुजूर ने उनको अगर मुकर्रर किया है तो ये तो मिसाल हमारे सामने मौजूद है। लेकिन ये एक मंसूबा था, उस मंसूबे के तहत 3 जगहों से लोग आए थे, वो 3 दिन की मुसाफत के बाद फिर तीनों वापस आ गए। तो ये एक सवालिया निशान है कि तीनों क्यों वापस आ गए, कोई एक तो ना आता ना। तो ये सब तयशुदा मंसूबा था और फिर उन्होंने मदीनातुल मुनव्वरा को घेर दिया और जिस तरह से बलवाइयों ने हालात पैदा कर दिए। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तो शहर मदीना से बाहर तशरीफ ले गए थे और अपने बेटों इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को हजरत उस्मान गनी के दरवाजे पर मुकर्रर किया ताकि उनको जरा ना पहुंचने दे। अब 700 सहाबा इजाजत तलब कर रहे हैं कि आप इन बलवाइयों से निपटने का मैं जो है वो इजाजतनामा मरहमत करें, और बहुत सारे लोग तो हज पे जा चुके हैं। 18 ज़िलहज का वाक़या जब आपकी शहादत है तो वो हज पे जा चुके हैं, तो जो यहाँ मौजूद है वो इजाजत तलब कर रहे हैं। लेकिन हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि नहीं, मैं
ایسی اجازت نہیں دوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حرم شہر مدینہ لوگوں کے خون سے لالازار ہو، یہ میں اس کو گوارا نہیں کرتا. افواج موجود ہیں، اور دنیا کی تاریخ میں آپ کو ایسا نہیں ملے گا کہ اتنی بڑی حکومت کسی کے پاس ہو اور وہ خود گھیر لیا جائے، اس کا پانی بھی بند ہو جائے، اور وہ حکم دے کہ نہیں، میرے لیے آپ ایک قطرہ بھی خون نہیں بہائیں گے. بلکہ آپ کے غلاموں نے جب تلواریں اٹھا لی تو آپ نے فرمایا کہ میرا حکم ہے کہ تم تلواریں نیچے رکھو، بلکہ میں تمہیں یہ آفر دیتا ہوں کہ جو غلام لڑے گا نہیں اور یہ میرے سے عہد کرتا ہے وہ آزاد ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حالانکہ یہ پڑھنے پڑھانے والے لوگ تھے، تعلیم و تعلم سے ان کا تعلق تھا، لیکن وہ بھی تلوار لے کے حضرت عثمان غنی کے دفاع میں آگے. لیکن حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضرت عثمان غنی روک دیتے. مالک بن اشتر کہنے لگا کہ ہم آپ کی دستبرداری کے خواہاں ہیں، آپ خلافت سے دستبرداری اختیار کر لیجیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اس جانثار صحابی نے، حضرت عثمان غنی نے فرمایا یہ نہیں ہو سکتا. دستبردار کیوں نہیں ہوئے؟ لگتا تھا یہ سب سے زیادہ آسان تھا. لیکن حضور نے ارشاد فرمایا تھا، اے عثمان، تمہیں اللہ ایک قمیض پہنائے گا، لوگ اس کو اتارنا چاہیں گے، تم کبھی نہ اتارنا. تو اس سے مراد خلافت کی قمیض اور ان کی شہادت کی خبر بھی اللہ کے محبوب علیہ السلام نے دی تھی. اور اگر آپ دستبردار ہو جاتے تو یہ ایک کھلونا بن جاتا، بازیچہ بن جاتی خلافت. چند آدمیوں کے پریشر سے خلافت سے دستبرداری کرنا پڑتی. اچھا، ایک یہ سوال بھی پیدا ہوتا ہے، چند باغی تھے، ان کو کس طرح کچل دیا جاتا؟ لیکن حضرت عثمان غنی یہ نہیں چاہتے تھے. ایک تو یہ کہ مدینے کی حرمت پامال نہ ہو، اور دوسرا پورے عالم اسلام کو آگ لگانے کا جو منصوبہ تھا، 3 مختلف شہروں سے 1,000 آدمی لایا گیا ایک منصوبے کے تحت، اور انہیں لاشیں چاہیے تھیں. اور جو ان کے پیچھے کام کر رہے تھے نادیدہ ہاتھ، ان کا منصوبہ یہ تھا کہ یہاں سے مختلف سمتوں میں، یہ تینوں شہر مختلف سمتوں میں تھے، تینوں سمتوں میں جب لاشیں جائیں گی تو پورے عالم اسلام کو ہم جو ہے وہ خانہ جنگی کی آگ میں دھکیل سکیں گے. تو حضرت عثمان غنی ان سازشوں سے آگاہ تھے. تو سب سے احون اور آسان یہ تھا کہ قربانی پیش کر دی جائے، اور پھر انہوں نے سن بھی رکھا تھا کہ 2 شہید ہیں، شہید تو انہوں نے بہرحال ہونا ہے، تو لہٰذا میں خلافت سے دستبردار بھی نہیں ہوں گا اور شہر مدینہ کی حرمت بھی پامال نہیں ہونے دوں گا. اور تیسری بات یہ ہے کہ میں خود مظلوم شہید کر دیا جاؤں. تو آپ نے یہ گوارا کر دیا. تو 18 ذو الحج تھا، جمعے کا ہی دن تھا، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روزے سے تھے. عصر کا وقت تھا، قرآن مجید کی تلاوت کر رہے. حضرت امام حسن، امام حسین اور حضرت عبداللہ بن زبیر اور دیگر لوگ آپ کے دروازے پہ پہرا دے رہے. لیکن باغی پچھلے گھر سے دیوار پھلانگ کے آپ کے گھر میں داخل ہوئے اور تلوار سے وار کیا. آپ کی زوجہ حضرت نائلہ آگے بڑھی اور ہاتھ سے روکنا چاہا، آپ کی انگلیاں کٹ گئیں. پھر دوسرا وار کیا تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دایاں ہاتھ کٹ کے گر گیا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے افسوس کیا اور کہا کہ تم نے وہ ہاتھ کاٹ دیا جس سے میں وحی کی کتابت کیا کرتا تھا. پھر اس کے بعد آپ پر 9 وار کیے گئے اور آپ کو شہید کر دیا گیا، اور آپ کا خون قرآن مجید پڑھتے ہوئے اس آیت پہ گرا، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مظلوم شہید کیے گئے، بھوکے اور پیاسے شہید کیے گئے، ظلماً شہید کیے گئے. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور فتنوں کا ذکر کر رہے تھے کہ فتنے ہوں گے، بہت بڑے فتنے ہوں گے. تو ایک شخص نے چادر اوڑی ہوئی تھی اور وہ مجلس واعظ کے قریب سے گزرا جہاں حضور کچھ ارشاد فرما رہے تھے. تو آقا کریم نے اشارہ کر کے کہا اس دن یہ شخص حق پہ ہوگا. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں اٹھا اور جا کے دیکھا تو وہ حضرت عثمان تھے. تو میں نے حضرت عثمان کے چہرے کو پکڑ کے تھوڑا سا حضور کی جانب کیا اور میں نے کہا حاضر حضور، یہ اللہ کے محبوب، میں ہاں یہی، جب فتنے ہوں گے تو فرمایا یہ حق پہ ہوگا. تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حق کی راہوں کے مسافر، جنہیں حضور کی زبان سے شہید کہا گیا، اور شہید کسی کا انجام ہوتا ہے. تو حضور نے فرمایا یہ شہید ہوگا. شہید وہی ہوتا ہے جو بحالت ایمان اس دنیا سے راہ خدا میں اپنی جان قربان کرے. فرمایا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدَانِ. اے پہاڑ رک جا، تو جانتا نہیں تیرے اوپر اللہ کا ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے اور 2 شہید. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ عظمتوں کے مینار. اللہ اکبر. تو یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ کارنامہ تھا کہ آپ نے اپنی جان پیش کر کے
امت کو جو ہے وہ فتنوں سے محفوظ کر لیا اور امت کو بچا لیا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ کروڑوں رحمتیں، کروڑوں سلام۔ ہم آپ کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہیں، عقیدتوں کا خراج پیش کرتے ہیں۔ حضور کی خدمت میں ایک جنازہ لایا گیا اور حضور سے عرض کی گئی حضور اس شخص کا جنازہ پڑھا دیجئے، تو حضور نے انکار کر دیا، کہا میں جنازہ نہیں پڑھاؤں گا۔ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کبھی ماضی میں ایسا نہیں ہوا، جب بھی کوئی جنازہ لایا جاتا ہے تو آپ جنازہ پڑھا دیتے ہیں اور آپ نے آج انکار کر دیا۔ فرمایا یہ شخص میرے عثمان سے بغض رکھتا تھا اور اس کو اللہ نے بھی اپنی رحمتوں سے محروم کر دیا ہے۔ حضور نے اس شخص کا جنازہ نہیں پڑھایا جو مبغض عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ۔ تو اب آپ اندازہ کیجئے وہ کتنا بدبخت شخص ہے جو حضرت عثمان سے بغض اور دشمنی رکھتا ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے اللہ کے محبوب علیہ السلام نے کتنی خوبصورت ارشاد فرمائی، میں اس سے حیا کیوں نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ یعنی عثمان غنی وہ ہیں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں، اور جو عثمان غنی کا حیا نہیں کرتا اس سے بڑا بے حیا کون ہو سکتا۔ حاکم نے مستدرک کے اندر روایت ذکر کی ہے کہ بہت سارے صحابہ حضور کی بہت ساری خوبیوں کے مظہر تھے، اور سب سے زیادہ حضور کے خلق کے مشابہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، اور خلق میں سب سے اونچا درجہ حیا کا ہوتا ہے، تو حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیا کے اس مقام پہ فائز المرام تھے جو انہی کا مقصوم تھا۔ اللہ ہمیں حضور کے اہل بیت، حضور کے اصحاب، بلکہ حضور کے در کی مٹی کی تعظیم بھی نصیب کرے۔ اقبال نے کہا تھا خاک طیبہ از دو عالم خوش ترست، آن خنک شہرے کے آنجا دل برست۔ ہمیں تو طیبہ کی مٹی بھی اچھی لگتی ہے اس لیے کہ وہاں محبوب جو رہتے ہیں، تو محبت تو اس چیز کی متقاضی ہوتی ہے، محبوب کی راہوں کو بھی سلامی پیش کی جائے۔ تو جو حضور علیہ السلام کے ساتھ منسوب اتنی وقی نسبتیں ہیں ان کا احترام کیوں نہیں کریں گے؟ تو حضرت عثمان غنی تو داماد رسول ہے، حضرت عثمان غنی تو ذوالنورین ہیں، حضرت عثمان غنی تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے محبوب اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے ہیں، ان کو جنت کی بشارت دی گئی ہے، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، 4 جلیل القدر خلفاء میں ان کا نام شامل ہے، اور پھر حضور کی 2 صاحبزادیاں ان کے نکاح میں آقا کریم نے ان کو شہید خود قرار دیا، اور میرے اور آپ کے آقا و مولا نے کہا آج کے بعد کوئی عمل عثمان کو نقصان نہیں دے گا، اور کہا عثمان سے میں حیا کیوں نہ کروں، اس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کر۔ یہ ایک دن حضور گھر میں تشریف فرما تھے اور نیم داراز تھے، لیٹے ہوئے تھے، اور آپ کی مبارک پنڈلی سے کپڑا ہٹا ہوا تھا، مرد کا پردہ گھٹنوں سے لے کر کے ناف تک ہے۔ فاستاذن ابو بکر فاذن لہ، تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، حضور نے کہا آ جائیے، وَتِلْكَ الْحَالِ، اور آقا کریم اسی حالت میں بیٹھے ہوئے، فتحدث، وہ بیٹھے اور حضور سے ہم کلام ہوئے۔ ثم استاذن عمر، پھر حضرت عمر آئے، انہوں نے اذن طلب کیا، تو حضور نے کہا آ جائیے، اور حضور اسی حالت میں تشریف فرما رہے، فتحدث، وہ بھی بیٹھے اور گفتگو چلتی رہی۔ ثم استاذن عثمان، پھر حضرت عثمان کی آواز آئی، حضور میں اندر آ سکتا ہوں؟ فجلس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضور سیدھے ہو کے بیٹھ گئے، وصب ثیابہ، اور جلدی جلدی اپنی پنڈلی کے اوپر کپڑا ڈال دیا۔ جب یہ لوگ چلے گئے، حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی، حضرت عثمان بھی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم چلے گئے۔ قالت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ فرماتی میں نے کہا حضور ابو بکر آئے تو آپ بیٹھے رہے، جنبش نہیں کی، کپڑا سیدھا نہیں کیا، حضرت عمر آئے تو آپ اسی حالت میں رہے اور باتیں چلتی رہی، لیکن جب عثمان آئے تو پھر آپ ایک دم اپنا کپڑا سیدھا کرنے لگے اور اٹھ کے بیٹھ گئے۔ تو سنو میرے حضور نے کیا جواب دیا، کہا میں اس سے حیا نہ کروں جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں۔ کتنا بد نصیب ہے جو حضرت عثمان غنی پہ زبان درازی کرتا ہے۔